learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 206। व इज़ा कीला लहू, और जब उससे कहा जाता है इत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डरो, अख़ज़तहु, आमादा करती है उसे अल इज़्ज़तु, इज़्ज़त, बिल इस्मी, गुनाह पर। और जब उससे कहा जाता है कि अल्लाह से डरो तो उसकी इज़्ज़त उसे गुनाह के साथ पकड़ लेती है। यानी जब ज़मीन में फसाद फैलाने वालों से कहा जाए कि अल्लाह ताला से डरो तो वो तकब्बुर करने लगते हैं, उनकी इज़्ज़त उन्हें गुनाह के साथ पकड़ लेती है। मतलब ये कि अपनी इज़्ज़त का एहसास यानी गरूर, अना और तकब्बुर जो है वो उन्हें गुनाह पर आमादा करता है। मुआलम अल तंजील में लिखा है कि ये आयत अखनस बिन शरीक के बारे में नाजिल हुई। ये शख्स मीठी बातें करने वाला था, देखने में भी अच्छा लगता था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आता था और पास बैठकर अपना मुसलमान होना जाहिर करता था और कहता था कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, और इस पर कस्में खाता था और अंदर से मुनाफिक था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे अपने करीब बिठाते थे। उसी पर यह आयत नाजिल हुई। ऐसे इंसान को नसीहत करें तो उसे इस बात पर गुस्सा आता है कि उस पर किसी को एतराज़ करने की जुर्रत कैसे हुई। उसे नसीहत में अपनी इज़्ज़त जाती हुई नज़र आती है। अपने तकब्बुर और अपनी ज़ात की बड़ाई का एहसास उसे नसीहत करने वालों की बात सुनने से रोकता है, क्योंकि वो दावत देने वालों को अपने से छोटा समझता है। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बड़े गुनाहों में दाखिल है कि इंसान से कहा जाए कि वो अल्लाह ताला से डरे तो वो उल्टा नसीहत करने वाले को डांट दे कि तुम अपनी नबेड़ो, तुम कौन होते हो नसीहत करने वाले। फ़हस्बुहु, तो काफ़ी है उसे, जहन्नमु, जहन्नम, वलबीसा, और अलबत्ता कितना बुरा है, अलमिहाद, ठिकाना। जहन्नम तकब्बर करने वालों का ठिकाना है और यकीनन वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। जो लोग गुनाह को आदत बना लें, हक़ के साथ दुश्मनी करें और फसाद करें, उनके बारे में अल्लाह ताला का ये फ़ैसला है कि बस जहन्नम ही उनके लिए काफ़ी है, जो उनके दिलों को जला डालेगी। यही आग उनका इलाज है, जो बहुत ही बुरा ठिकाना है, जहाँ वो दायमी अजाब में मुब्तला होंगे और उसमें कुछ भी कमी नहीं की जाएगी। वमिनन नासी, और लोगों में से कोई है, मैं यशरी, जो बेचता है, नफ्सहू, अपने नफ्स को, उब्तिगा, चाहने के लिए, मर्दातिल्लाह, अल्लाह की रज़ा। वमिनन नासी, और लोगों में से कोई है। ये आयत सईदना सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में नाजिल हुई है। ये मक्का में इस्लाम लाए, हिजरत की तैयारी की तो लोगों ने कहा तुम अपनी दौलत को साथ लेकर नहीं जा सकते, अगर जाना चाहते हो तो दौलत यहीं छोड़ कर जाओ, और उन्होंने तमाम दौलत उनके हवाले कर दी। उस पर अल्लाह ताला ने ये आयत उनके हक़ में नाजिल की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और दूसरे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मुलाकात उनसे हर्रा के गिरदोनवा में हुई। उन्होंने कहा सौदा नफ़ा बख्श है। रिवायात में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा सुहेब ने इस सौदे में बहुत ही नफ़ा कमाया। इब्ने कसीर। तो लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने अल्लाह ताला की रज़ा के हसूल और सवाब की उम्मीद पर अपनी जानों का सौदा कर लिया। इसकी मिसाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हैं। सैयदना जाबिर बिन अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ग़ज़वा उहद के मौके पर पूछा, या रसूलल्लाह, अगर मैं कत्ल कर दिया गया तो मैं कहाँ जाऊँगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में। उन्होंने खजूर फेंक दी जो उनके हाथ में थी, लड़ने लगे यहाँ तक कि शहीद हो गए। सही बुखारी 4046। तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान कर दिया, तो अल्लाह ताला ने भी फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया और वो अल्लाह से राज़ी हो गए। सूरह अल-मुजादिला आयत 22। इसी तरह अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, यकीनन अल्लाह ताला ने मोमिनों से उनकी जानें और उनके अमवाल ख़रीद लिए हैं कि यकीनन इसके बदले में उनके लिए जन्नत है। सूरह अत-तौबा आयत 111। इस मुआहिदे में ख़रीदार अल्लाह ताला की ज़ात है और मुआवज़े में सबसे जलीलुल कदर चीज़ जन्नत है, और इस मुआवज़े के बदले में ख़र्च की गई कीमत वो जान और माल है जो इंसान को सबसे ज़्यादा महबूब है। वल्लाहु, और अल्लाह रऊफ़ुन, बहुत शफ़ीक है, बिल इबाद, अपने बंदों पर। अल्लाह ताला ऐसे बंदों के लिए जो उसकी रज़ा के लिए अपने जाने तक बेच डालते हैं, अपनी शफ़क़त और अपनी रहमत की खबर देता है जो उसने अपने ऊपर वाजिब कर ली है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, उदखुलू, दाखिल हो जाओ, फिस्सिल्मी, इस्लाम में, काफ़तन, पूरे के पूरे। यहाँ ईमान वालों से मुराद अहले किताब मोमिन है,
اگرچہ وہ مومن ہو چکے تھے لیکن تورات کی چند باتوں اور اپنی پچھلی شریعت پر بھی عمل کر رہے تھے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمان ہوئے ہو تو شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر چھوٹی اور بڑی بات کو مانو، یعنی اسلام کو مکمل طور پر اپنا لو۔ اس سے مراد یہ بھی ہے کہ جو دین چھوڑا ہے اس کی باتوں کو اسلام میں اب شامل نہ کرو۔ ولا اور نہ تتبعوا پیروی کرو خطواتی قدموں کی الشیطان شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو۔ شیطان کے قدم سے مراد اس کے ڈالے ہوئے وسوسے ہیں۔ انسان جب دین کے سارے احکامات پر عمل کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے تو وہ انسان کے دل میں اپنی خواہش کو جگاتا ہے اور انسان اس خواہش کی طرف پھر مائل ہو جاتا ہے۔ پھر یوں ہوتا ہے کہ جو حکم خواہش کے مطابق ہوتا ہے انسان اس پر عمل کر لیتا ہے اور جو خواہش کے خلاف ہوتا ہے اسے چھوڑ دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، یعنی دل میں ابھرنے والے جو وسوسے ہیں ان کے پیچھے نہ چلو۔ اس کے ڈالے ہوئے وسوسے اور شک و شبہات کی وجہ سے قرآن اور سنت کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار نہ کرو، کیونکہ وہ پھر شیطان کا راستہ ہوگا۔ شیطان جو ہے وہ برائیوں کو خوبصورت بنا کر دکھاتا ہے اور اس کے قدم ہمیشہ اسلام کے مخالف اٹھتے ہیں، اس لیے برائی سوچنا اور برائی کرنا دونوں اصل میں شیطان کے قدموں کے پیچھے چلنا ہے۔ انہو یقیناً وہ لکم تمہارا عدو مبین کھلا دشمن ہے۔ شیطان سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرمائی کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ دشمن سے ہر کوئی بچنا چاہتا ہے، اس لیے اپنے دشمن سے بچ جاؤ، اپنی خواہشات کو دین کے مطابق کر لو اور نیکی کے کام کرو۔ جن کاموں پر قدرت نہ ہو ان کے لیے بھی کوشش کرو۔ دین میں مکمل طور پر داخل ہونا شیطان کی دشمنی کے بغیر ممکن نہیں، اس لیے کہ وہ دشمن ہے تو تم بھی پھر اسے دشمن بنا لو۔ فَإِن پھر اگر زللتم پھسل جاؤ تم، من بعدی اس کے بعد، ما جاءتکم جو آ گئیں تمہارے پاس، البینات واضح نشانیاں، فَاعْلَمُوا تو جان لو، ان اللہ بے شک اللہ، عزیز بہت زبردست ہے، حکیم خوب حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر اگر تم سے کوتاہی ہو جائے اور تم گناہ میں پڑ جاؤ اس کے بعد کہ تمہارے پاس واضح دلائل آ چکے، یعنی علم آ چکا، تو جان لو کہ یقیناً اللہ تعالیٰ سب پر غالب حکمت والا ہے۔ ایسا انسان جب مصلحتوں کے پیچھے بھاگتا ہے تو پھسلتا ہے۔ پھر اگر تم نے اللہ تعالیٰ کی ہدایات کی خلاف ورزی کی تو پھر تمہیں اللہ تعالیٰ کی قوت اور غلبے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ہدایات کے خلاف اپنی دینی ذمہ داریوں سے بھاگو گے تو اللہ کی قوت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ کمال حکمت والا ہے، اس نے جو زندگی کا نظام بنایا ہے وہی بہتر ہے اور جس سے روکا ہے وہ اصل میں برا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی پر، اس کی قوتوں، صلاحیتوں اور اس کے رزق پر ہر طرح سے وہ غلبہ رکھتا ہے، اس لیے پھسلنے سے بچ جاؤ۔ پھسل بھی گئے تو آنا تو اسی کے پاس ہے، اور اللہ کا تو کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں ہے۔ اس نے شیطان کی دشمنی کی حقیقت بھی اسی لیے کھول دی اور اعمال کے انجام کو بھی واضح کر دیا، اس لیے پھسلنے سے بچ جاؤ۔ هل ینظرون نہیں وہ انتظار کر رہے، الا مگر ان یأتیہم اللہ یہ کہ آ جائے ان کے پاس اللہ، فی ظلال سائبانوں میں، من الغمام بادلوں کے، والملائکۃ اور فرشتے، وقضی الامر اور پورا کر دیا جائے کام۔ هل ینظرون لوگوں کے انتظار سے مراد قیامت کا انتظار ہے، الا ان یأتیہم اللہ فی ظلال من الغمام والملائکۃ مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اور فرشتے ان کے پاس بادلوں کے سائبانوں میں آئیں۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کی آمد کا انتظار ہے، وقضی الامر اور کام پورا کر دیا جائے، یعنی غائبی امور کے ظاہر ہونے کے بعد کا اسلام جو ہے وہ قابل قبول نہیں، یعنی ایسی نشانی کے انتظار میں ہے جس سے انہیں قطعی طور پر اس بات کا یقین آ جائے، ایسا یقین جیسے ہر انسان کو یہ یقین ہے کہ اسے موت آ کر رہے گی، تو اسے خوب سمجھ لینا چاہیے کہ جب ایسی نشانی آ گئی تو پھر ایمان لانے کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی۔ ایمان لانے کی اہمیت تو بس اسی وقت تک ہے جب تک یہ غیبی امور چھپے ہوئے ہیں۔ اس آیت میں کافروں کو ڈرایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ کیا تم قیامت کا انتظار کر رہے ہو جس دن اگلے پچھلے لوگوں کے فیصلے کر دیے جائیں گے اور ہر ایک کو اس کے عمل کا پورا بدلہ دیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ہرگز نہیں، جب زمین کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دی جائے گی اور تمہارا رب آئے گا اور فرشتے بھی صف در صف آئیں گے اور اس دن جہنم کو لایا جائے گا، اس دن انسان نصیحت حاصل کرے گا، اور اب اس کے لیے نصیحت کہاں؟ سورہ الفجر آیت 21، 22 and 23۔ کافروں کو ڈرایا گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی تو نیک اعمال کا وقت بھی ختم ہو جائے گا،
وَإِلَى اللَّهِ اور اللہ ہی کی طرف ترجع الامور سب کام لوٹائے جاتے ہیں، کیونکہ سارے کام اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے پورا حساب لینا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اس کے عمل کی جزا دینی ہے۔ اس لیے فوراً اسلام قبول کر لو، اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاؤ، دیر نہ کرو۔ یہ سخت وارننگ ہے کہ کیا شیطان کی پیروی کرنے والے اس دن کے انتظار میں ہیں جو ہولناک ہوگا اور ظالموں کے دل دہلا دے گا اور جس پہ فساد کرنے والوں کو پورا بدلہ دیا جائے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔